رسالہ امام دے پچھو فاتحہ نہیں پڑھنی تفجد نہیں کرنا انہیں تلائے نہیں رسالے میں لکھ لیتا ہوں ہاں مکہ پاک ہے ہمبلی ان سے مکہ پاک والے تو ہمبلی ہو وہ مصبے کم انہیں کالے کرے دیں وہ جو وی ترہویا پڑھ دیں وہ تو سب پڑھ دیں وہ وی پڑھ دیں تو سب وی ترہویا نہیں بے منے دیں وہ ترہی ترہ کا منے دیں تو سب نہیں بے منے دیں وہ جنادہ سارے آلے کا پڑھ دیں وہ نہیں بے منے دیں مٹھا مٹھا ہفتے کوڑا کوڑا تھو واہ وہ صوفی صاحبہ کمال کی دی پائیں جرا مسئلہ تیرے دل کو چنگا لگ گئے من کی دی جرا نے بھی دل کو لگاؤ کو سٹ گئی تھی ویترا بھی تمن سارے عرب جمالے پاک محمد دی حیات دے قائل او تے نہیں منیندا یہ تمن شیخ ابن باز دا فتوی آ گئے جرا بندہ نبی دی حیات کو نہیں منیندا سارے نال تعلق نہیں حضرت نبی دی قبر شریف دے کھڈ نال کھڑے تھی کے جرا بندہ صلاۃ سلام پڑھ دے نبی سے سن دے وین سنان دے وین جواب بھی ارشاد فرمیندا اے تے نہیں منیندا یہ رشہ ترہ دل آکھے من کی دیجئے رشہ ترہ دل آکھے نبی منی ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرت حسنا تو وقنا عذاب النار ربنا اتمم لنا نورنا وغفر لنا انکا علا کل شئین قدیر اللہم اہدنا واہد بنا وجعلنا سبا لمن احتدا ربنا علیکہ توکلنا وعلیکہ انبنا وعلیکہ المسیر رب اغفر ورحم متجاوز اما تعلم انکا انتا الاعز العالم بنجے کو علاوہ دا شوق ہونے میں سعودی عرب والے ہر جمعرات روزہ رکھیں دن صوفی کنے پوچھ تو رکھ دیں وہ ہر سوان روزہ رکھیں دن تو رکھیں دیں وہ ہر جمعہ لوگ روزہ افطار کرویں دن تینک نہیں کروائے ایک کم نہیں نظر دے وہ دام محرم کو روزہ رکھ دن تو سکر نہیں رکھئے وہ پندرہ شابان دا روزہ رکھ دن تو سکر نہیں رکھئے بس جرش دل کو لگ گئی وہ من کی دیجئے سے نائی وہ نمہ نہیں شغل میرا پڑھائی وزن بندے پاس میں ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا انك على كل شيء قدير رب اغفر وارحم وتجاوز عما تعلم انك انت الاعز العالم الاكرم اے اللہ ساری حاضری کو منظور مقبول فرما سونا رب نبیوں والے راہ تے چلا صدیقوں والے راہ تے چلا شہیدوں والے راہ تے چلا ولی غوث قدما دے راہ تے چلا سواد اعظم دی تابعداری نصیب فرما اے اللہ او کم کرا جتے تو راضی تیرا حبیب راضی او کم کرے بچا جتے تو ناراض تیرا حبیب ناراض اے اللہ سارے گناہ کو معاف فرما رمضان شریف دی آمد قریب ہے احترام دی توفیق عطا فرما دن دا سیام رات دے قیام دی توفیق عطا فرما گناہ کرے بچن دا جذبہ عطا فرما سونا ربا زندہ رکھے اسلام تے سارا خاتمہ ہوے ایمان تے مرتے ٹائم سا کل زبان تے کلمہ طیبہ ہوے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ وصلی اللہ تعالی علی النبی الامی الکریم وعلی آلہ وصحبہ اجمعین آمین برحمتہ